हूद। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम वाला है। अलिफ लाम रा। ये किताब है जिसकी आयतें पहले मुहकम की गईं, फिर एक दाना और खबीर हस्ती की तरफ से उनकी तफसील की गई कि तुम अल्लाह के सिवा किसी और की इबादत न करो। मैं तुमको उसकी तरफ से डराने वाला और खुशखबरी देने वाला हूं, और ये कि तुम अपने रब से मुआफी चाहो और उसकी तरफ पलट आओ। वो तुमको एक मुद्दत तक परतवाएगा, अच्छा परतवाना, और हर ज्यादा के मुस्तहिक को अपनी तरफ से ज्यादा अता करेगा। और अगर तुम फिर जाओ तो मैं तुम्हारे हक में एक बड़े दिन के अजाब से डरता हूं। तुम सबको अल्लाह की तरफ पलटना है और वो हर चीज पर कादिर है। देखो, ये लोग अपने सीनों को लिपेटते हैं ताकि उससे छुप जाएं। खबरदार, जब वो कपड़ों से अपने आप को ढांपते हैं, अल्लाह जानता है जो कुछ वो छुपाते हैं और जो वो जाहिर करते हैं। वो दिलों की बात तक जानने वाला है। और जमीन पर कोई चलने वाला ऐसा नहीं जिसकी रोजी अल्लाह के जिम्मे ना हो। और वो जानता है जहां कोई ठहरता है और जहां वो सौंपा जाता है। सब कुछ एक खुली हुई किताब में मौजूद है। और वही है जिसने आसमानों और जमीन को 6 दिनों में पैदा किया, और उसका अर्श पानी पर था ताकि तुमको आजमाए कि कौन तुम में अच्छा काम करता है। और अगर तुम कहो कि मरने के बाद तुम लोग उठाए जाओगे, तो मुनकरीन कहते हैं कि ये तो खुला हुआ जादू है। और अगर हम कुछ मुद्दत तक उनकी सजा को रोक दें, तो कहते हैं कि क्या चीज इसको रोके हुए है। आगा जिस दिन वो उन पर आ पड़ेगा तो वो उनसे फेरा न जा सकेगा, और उनको घेरेगी वो चीज जिसका वो मजाक उड़ा रहे थे। और अगर हम इंसान को अपनी किसी रहमत से नवाजते हैं, फिर उससे उसको महरूम कर देते हैं, तो वो मायूस और नाशुक्रा बन जाता है। और अगर किसी तकलीफ के बाद जो उसको पहुंची थी उसको हम नेमत से नवाजते हैं, तो वो कहता है कि सारी मुसीबतें मुझसे दूर हो गईं। वो इतराने वाला और अकड़ने वाला बन जाता है। मगर जो लोग सब्र करने वाले और नेक अमल करने वाले हैं, उनके लिए बख्शिश है और बड़ा अजर। कहीं ऐसा न हो कि तुम उस चीज का कुछ हिस्सा छोड़ दो जो तुम्हारी तरफ वही की गई है, और तुम इस बात पर तंगदिल हो कि वो कहते हैं कि इस पर कोई खजाना क्यों नहीं उतारा गया, या इसके साथ कोई फरिश्ता क्यों नहीं आया। तुम तो सिर्फ डराने वाले हो और अल्लाह हर चीज का जिम्मेदार है। क्या वो कहते हैं कि पैगंबर ने इस किताब को घड़ लिया है? कहो, तुम भी ऐसी ही 10 सूरतें बनाकर ले आओ, और अल्लाह के सिवा जिसको बुला सको बुला लो, अगर तुम सच्चे हो। बस अगर वो तुम्हारा कहा पूरा ना कर सकें, तो जान लो कि ये अल्लाह के इल्म से उतरा है, और ये कि उसके सिवा कोई माबूद नहीं। फिर क्या तुम हुक्म मानते हो? जो लोग दुनिया की जिंदगी और उसकी जीनत चाहते हैं, हम उनके आमाल का बदला दुनिया ही में दे देते हैं, और उसमें उनके साथ कोई कमी नहीं की जाती। यही लोग हैं जिनके लिए आखिरत में आग के सिवा कुछ नहीं है। उन्होंने दुनिया में जो कुछ बनाया था वो बर्बाद हुआ और खराब गया जो उन्होंने कमाया था। भला एक शख्स जो अपने रब की तरफ से एक दलील पर है, उसके बाद अल्लाह की तरफ से उसके लिए एक गवाह भी आ गया, और उससे पहले मूसा की किताब रहनुमा और रहमत की हैसियत से मौजूद थी। ऐसे ही लोग उस पर ईमान लाते हैं, और जमातों में से जो कोई इसका इनकार करे तो उसके वादे की जगह आग है। बस तुम उसके बारे में किसी शक में न पड़ो। ये हक है
तुम्हारे रब की तरफ से, मगर अक्सर लोग नहीं मानते। और उससे बढ़कर जालिम कौन है जो अल्लाह पर झूठ गढ़े। ऐसे लोग अपने रब के सामने पेश होंगे और गवाही देने वाले कहेंगे कि ये वो लोग हैं जिन्होंने अपने रब पर झूठ गढ़ा था। सुनो, अल्लाह की लानत है जालिमों के ऊपर, उन लोगों के ऊपर जो अल्लाह के रास्ते से लोगों को रोकते हैं और उसमें कजी ढूंढते हैं। यही लोग आखिरत के मुनकिर हैं। वो लोग जमीन में अल्लाह को बेबस करने वाले नहीं, और ना अल्लाह के सिवा उनका कोई मददगार है। उन पर दोहरा अजाब होगा, वो न सुन सकते थे और न देखते थे। ये वो लोग हैं जिन्होंने अपने आप को घाटे में डाला और वो सब कुछ उनसे खोया गया जो उन्होंने घड़ रखा था। इसमें शक नहीं कि यही लोग आखिरत में सबसे ज्यादा घाटे में रहेंगे। जो लोग ईमान लाए और जिन्होंने नेक अमल किए और अपने रब के सामने आजिज़ी की, वही लोग जन्नत वाले हैं, वो उसमें हमेशा रहेंगे। उन दोनों फरीकों की मिसाल ऐसी है जैसे एक अंधा और बहरा हो और दूसरा देखने और सुनने वाला। क्या ये दोनों यकसा हो जाएंगे? क्या तुम गौर नहीं करते? और हमने नूह को उसकी कौम की तरफ भेजा कि मैं तुमको खुला हुआ डराने वाला हूं, ये कि तुम अल्लाह के सिवा किसी की इबादत ना करो। मैं तुम पर एक दर्दनाक अजाब के दिन का अंदेशा रखता हूं। उसकी कौम के सरदारों ने कहा, जिन्होंने इनकार किया था कि हम तो तुमको बस अपना जैसा एक आदमी देखते हैं और हम नहीं देखते कोई तुम्हारा ताबे हुआ हो, सिवाय उनके जो हम में पस्त लोग हैं, बेसमझे बूझे। और हम नहीं देखते कि तुमको हमारे ऊपर कुछ बड़ाई हासिल हो, बल्कि हम तो तुमको झूठा ख्याल करते हैं। नूह ने कहा, ऐ मेरी कौम, बताओ अगर मैं अपने रब की तरफ से एक रोशन दलील पर हूं और उसने मुझ पर अपने पास से रहमत भेजी है, मगर वो तुमको नजर न आई, तो क्या हम उसको तुम पर छुपा सकते हैं जबकि तुम उससे बेजार हो? और ऐ मेरी कौम, मैं इस पर तुमसे कुछ माल नहीं मांगता। मेरा अजर तो बस अल्लाह के जिम्मे है, और मैं हरगिज उनको अपने से दूर करने वाला नहीं जो ईमान लाए हैं। उन लोगों को अपने रब से मिलना है, मगर मैं देखता हूं तुम लोग जहालत में मुब्तला हो। और ऐ मेरी कौम, अगर मैं उन लोगों को धुतकार दूं तो खुदा के मुकाबले में कौन मेरी मदद करेगा? क्या तुम गौर नहीं करते? और मैं तुमसे नहीं कहता कि मेरे पास अल्लाह के खजाने हैं, और न मैं गैब की खबर रखता हूं, और न ये कहता हूं कि मैं फरिश्ता हूं। और मैं ये भी नहीं कह सकता कि जो लोग तुम्हारी निगाहों में हकीर हैं उनको अल्लाह कोई भलाई नहीं देगा। अल्लाह खूब जानता है जो कुछ उनके दिलों में है। अगर मैं ऐसा कहूं तो मैं ही जालिम होऊंगा। उन्होंने कहा कि ऐ नूह, तुमने हमसे झगड़ा किया और बहुत झगड़ा कर लिया। अब वो चीज ले आओ जिसका तुम हमसे वादा करते रहे हो, अगर तुम सच्चे हो। नूह ने कहा, उसको तो तुम्हारे ऊपर अल्लाह ही लाएगा अगर वो चाहेगा, और तुम उसके काबू से बाहर न जा सकोगे। और मेरी नसीहत तुमको फायदा नहीं देगी अगर मैं तुमको नसीहत करना चाहूं, जबकि अल्लाह ये चाहता हो कि वो तुमको गुमराह करे। वही तुम्हारा रब है और उसी की तरफ तुमको लौट कर जाना है। क्या वो कहते हैं कि पैगंबर ने इसको घड़ लिया है? कहो कि अगर मैंने इसको घड़ा है तो मेरा जुर्म मेरे ऊपर है, और जो जुर्म तुम कर रहे हो उससे मैं बरी हूं। और नूह की तरफ वही की गई कि अब तुम्हारी कौम में से कोई ईमान नहीं लाएगा सिवाय उसके जो ईमान ला चुका है। बस
तुम उन कामों पर गमगीन ना हो जो वो कर रहे हैं, और हमारे रूबरू और हमारे हुक्म से तुम कश्ती बनाओ, और जालिमों के हक में मुझसे बात न करो, बेशक ये लोग गर्क होंगे। और नूह कश्ती बनाने लगा, और जब उसकी कौम का कोई सरदार उस पर गुजरता तो वो उसकी हंसी उड़ाता। उन्होंने कहा, अगर तुम हम पर हंसते हो तो हम भी तुम पर हंस रहे हैं। तुम जल्द जान लोगे कि वो कौन है जिन पर वो अजाब आता है जो उसको रुस्वा कर दे, और उस पर वो अजाब उतरता है जो दायमी है। यहां तक कि जब हमारा हुक्म आ पहुंचा और तूफान उबल पड़ा, हमने नूह से कहा कि हर किस्म के जानवरों का एक एक जोड़ा कश्ती में रख लो, और अपने घर वालों को भी, सिवाय उन अशखास के जिनकी बाबत पहले कहा जा चुका है, और सब ईमान वालों को भी। और थोड़े ही लोग थे जो नूह के साथ ईमान लाए थे। और नूह ने कहा कि कश्ती में सवार हो जाओ, अल्लाह के नाम से इसका चलना है और इसका ठहरना भी। बेशक मेरा रब बख्शने वाला मेहरबान है। और कश्ती पहाड़ जैसी मौजों के दरमियान उनको लेकर चलने लगी। और नूह ने अपने बेटे को पुकारा जो उससे अलग था, ए मेरे बेटे, हमारे साथ सवार हो जा और मुनकिरों के साथ मत रह। उसने कहा, मैं किसी पहाड़ की पनाह ले लूंगा जो मुझको पानी से बचा लेगा। नूह ने कहा कि आज कोई अल्लाह के हुक्म से बचाने वाला नहीं मगर वो जिस पर अल्लाह रहम करे। और दोनों के दरमियान मौज हायल हो गई और वो डूबने वालों में शामिल हो गया। और कहा गया कि ए जमीन अपना पानी निगल ले, और ए आसमान थम जा, और पानी सुखा दिया गया। और मामला का फैसला हो गया, और कश्ती जोदी पहाड़ पर ठहर गई। और कह दिया गया कि दूर हो जालिमों की कौम। और नूह ने अपने रब को पुकारा और कहा कि ए मेरे रब, मेरा बेटा मेरे घर वालों में से है, और बेशक तेरा वादा सच्चा है, और तू सबसे बड़ा हाकिम है। खुदा ने कहा, ए नूह, वो तेरे घर वालों में नहीं, उसके काम खराब हैं। बस मुझसे उस चीज के लिए सवाल न करो जिसका तुम्हें इल्म नहीं। मैं तुमको नसीहत करता हूं कि तुम जाहिलों में से न बनो। नूह ने कहा कि ए मेरे रब, मैं तेरी पनाह चाहता हूं कि तुझसे वो चीज मांगूं जिसका मुझे इल्म नहीं, और अगर तू मुझे मुआफ न करे और मुझ पर रहम न फरमाए तो मैं बर्बाद हो जाऊंगा। कहा गया कि ए नूह, उतरो हमारी तरफ से सलामती के साथ और बरकतों के साथ, तुम पर और उन गुरोहों पर जो तुम्हारे साथ हैं, और उनसे ज़हूर में आने वाले गुरोह कि हम उनको फायदा देंगे। फिर उनको हमारी तरफ से एक दर्दनाक अजाब पकड़ लेगा। ये गैब की खबरें हैं जिनको हम तुम्हारी तरफ वही कर रहे हैं। इससे पहले न तुम इनको जानते थे और ना तुम्हारी कौम। बस सब्र करो, बेशक आखिरी अंजाम डरने वालों के लिए है। और आद की तरफ हमने उनके भाई हूद को भेजा। उसने कहा कि ए मेरी कौम, अल्लाह की इबादत करो, उसके सिवा तुम्हारा कोई माबूद नहीं। तुमने महज झूठ घड़ रखे हैं। ए मेरी कौम, मैं इस पर तुमसे कोई अजर नहीं मांगता। मेरा अजर तो उस पर है जिसने मुझे पैदा किया है। क्या तुम नहीं समझते? और ए मेरी कौम, अपने रब से मुआफी चाहो, फिर उसकी तरफ पलटो। वो तुम्हारे ऊपर खूब बारिशें बरसाएगा और तुम्हारी कुव्वत पर मजीद कुव्वत का इजाफा करेगा, और तुम मुजरिम होकर रूह गर्दानी ना करो। उन्होंने कहा कि ए हूद, तुम हमारे पास कोई खुली हुई निशानी लेकर नहीं आए हो,
اور ہم تمہارے کہنے سے اپنے معبودوں کو چھوڑنے والے نہیں ہیں، اور ہم ہرگز تم کو ماننے والے نہیں ہیں۔ ہم تو یہی کہیں گے کہ تمہارے اوپر ہمارے معبودوں میں سے کسی کی مار پڑ گئی ہے۔ ہود نے کہا، میں اللہ کو گواہ ٹھہراتا ہوں اور تم بھی گواہ رہو کہ میں بری ہوں ان سے جن کو تم شریک کرتے ہو اس کے سوا۔ پس تم سب مل کر میرے خلاف تدبیر کرو، پھر مجھ کو مہلت نہ دو۔ میں نے اللہ پر بھروسہ کیا جو میرا رب ہے اور تمہارا رب بھی۔ کوئی جاندار ایسا نہیں جس کی چوٹی اس کے ہاتھ میں نہ ہو، بے شک میرا رب سیدھی راہ پر ہے۔ اگر تم اعراض کرتے ہو تو میں نے تم کو وہ پیغام پہنچا دیا جس کو دے کر مجھے تمہاری طرف بھیجا گیا تھا، اور میرا رب تمہاری جگہ تمہارے سوا کسی اور گروہ کو جانشین خلیفہ بنائے گا، تم اس کا کچھ نہ بگاڑ سکو گے۔ بے شک میرا رب ہر چیز پر نگہبان ہے۔ اور جب ہمارا حکم آ پہنچا، ہم نے اپنی رحمت سے بچا دیا ہود کو اور ان لوگوں کو جو اس کے ساتھ ایمان لائے تھے، اور ہم نے ان کو ایک سخت عذاب سے بچا دیا۔ اور یہ عاد تھے کہ انہوں نے اپنے رب کی نشانیوں کا انکار کیا اور اس کے رسولوں کو نہ مانا، اور ہر سرکش اور مخالف کی بات کی اتباع کی، اور ان کے پیچھے لعنت لگا دی گئی اس دنیا میں اور قیامت کے دن۔ سن لو، عاد نے اپنے رب کا انکار کیا، سن لو، دوری ہے عاد کے لیے جو ہود کی قوم تھی۔ اور سمود کی طرف ہم نے ان کے بھائی صالح کو بھیجا۔ اس نے کہا، اے میری قوم، اللہ کی عبادت کرو، اس کے سوا تمہارا کوئی معبود نہیں۔ اسی نے تم کو زمین سے بنایا اور اس میں تم کو آباد کیا، پس معافی چاہو، پھر اس کی طرف رجوع کرو۔ بے شک میرا رب قریب ہے، قبول کرنے والا ہے۔ انہوں نے کہا کہ اے صالح، اس سے پہلے ہم کو تم سے امید تھی، کیا تم ہم کو ان کی عبادت سے روکتے ہو جن کی عبادت ہمارے باپ دادا کرتے تھے؟ اور جس چیز کی طرف تم ہم کو بلاتے ہو اس کے بارے میں ہم کو سخت شبہ ہے اور ہم بڑے خلجان میں ہیں۔ اس نے کہا کہ اے میری قوم، بتاؤ اگر میں اپنے رب کی طرف سے ایک واضح دلیل پر ہوں اور اس نے مجھ کو اپنے پاس سے رحمت دی ہے، تو مجھ کو خدا سے کون بچائے گا اگر میں اس کی نافرمانی کروں؟ پس تم کچھ نہیں بڑھاؤ گے میرا سوائے نقصان کے۔ اور اے میری قوم، یہ اللہ کی اونٹنی تمہارے لیے ایک نشانی ہے، پس اس کو چھوڑ دو کہ وہ اللہ کی زمین میں کھائے، اور اس کو کوئی تکلیف نہ پہنچاؤ، ورنہ بہت جلد تم کو عذاب پکڑ لے گا۔ پھر انہوں نے اس کے پاؤں کاٹ ڈالے۔ تب صالح نے کہا کہ 3 دن اور اپنے گھروں میں فائدہ اٹھا لو، یہ ایک وعدہ ہے جو جھوٹا نہ ہوگا۔ پھر جب ہمارا حکم آ گیا تو ہم نے اپنی رحمت سے صالح کو اور ان لوگوں کو جو اس کے ساتھ ایمان لائے تھے بچا لیا، اور اس دن کی رسوائی سے محفوظ رکھا۔ بے شک تیرا رب ہی قوی اور زبردست ہے۔ اور جن لوگوں نے ظلم کیا تھا ان کو ایک ہولناک آواز نے پکڑ لیا، پھر صبح کو وہ اپنے گھروں میں اوندھے پڑے رہ گئے، جیسے کہ وہ کبھی ان میں بسے ہی نہیں۔ سنو، سمود نے اپنے رب سے کفر کیا، سنو پھٹکار ہے سمود کے لیے۔ اور ابراہیم کے پاس ہمارے فرشتے خوشخبری لے کر آئے، کہا تم پر سلامتی ہو۔ ابراہیم نے کہا تم پر بھی سلامتی ہو۔ پھر دیر نہ گزری کہ ابراہیم ایک بھنا ہوا بچڑا لے آیا۔ پھر جب دیکھا کہ ان کے ہاتھ کھانے کی طرف نہیں بڑھ رہے تو وہ کھٹک گیا اور دل میں ان سے ڈرا۔ انہوں نے کہا کہ ڈرو نہیں،
ہم لوط کی قوم کی طرف بھیجے گئے ہیں۔ اور ابراہیم کی بیوی کھڑی تھی، وہ ہنس پڑی۔ پس ہم نے اس کو اسحاق کی خوشخبری دی اور اسحاق کے آگے یعقوب کی۔ اس نے کہا، اے خرابی، کیا میں بچہ جنوں گی حالانکہ میں بوڑھی ہوں اور یہ میرا خاوند بھی بوڑھا ہے؟ یہ تو ایک عجیب بات ہے۔ فرشتوں نے کہا، کیا تم اللہ کے حکم پر تعجب کرتی ہو؟ ابراہیم کے گھر والوں، تم پر اللہ کی رحمتیں اور برکتیں ہیں۔ بے شک اللہ نہایت قابل تعریف اور بڑی شان والا ہے۔ پھر جب ابراہیم کا خوف دور ہوا اور اس کو خوشخبری ملی تو وہ ہم سے قوم لوط کے بارے میں جھگڑنے لگا۔ بے شک ابراہیم بڑا حلیم اور نرم دل تھا اور رجوع کرنے والا تھا۔ اے ابراہیم، اس کو چھوڑو، تمہارے رب کا حکم آ چکا ہے اور ان پر ایک ایسا عذاب آنے والا ہے جو لوٹایا نہیں جاتا۔ اور جب ہمارے فرشتے لوط کے پاس پہنچے تو وہ گھبرایا اور ان کے آنے سے دل تنگ ہوا۔ اس نے کہا، آج کا دن بڑا سخت ہے۔ اور اس کی قوم کے لوگ دوڑتے ہوئے اس کے پاس آئے اور وہ پہلے سے برے کام کر رہے تھے۔ لوط نے کہا، اے میری قوم، یہ میری بیٹیاں ہیں، وہ تمہارے لیے زیادہ پاکیزہ ہیں، پس تم اللہ سے ڈرو اور مجھ کو میرے مہمانوں کے سامنے رسوا نہ کرو۔ کیا تم میں کوئی بھلا آدمی نہیں ہے؟ انہوں نے کہا، تم جانتے ہو کہ ہم کو تمہاری بیٹیوں سے کچھ غرض نہیں، اور تم جانتے ہو کہ ہم کیا چاہتے ہیں۔ لوط نے کہا، کاش میرے پاس تم سے مقابلے کی قوت ہوتی یا میں جا بیٹھتا کسی مستحکم پناہ میں۔ فرشتوں نے کہا کہ اے لوط، ہم تیرے رب کے بھیجے ہوئے ہیں، وہ ہرگز تم تک نہ پہنچ سکیں گے، پس تم اپنے لوگوں کو لے کر کچھ رات رہے نکل جاؤ، اور تم میں سے کوئی مڑ کر نہ دیکھے مگر تمہاری عورت، کہ اس پر وہی کچھ گزرنے والا ہے جو ان لوگوں پر گزرے گا۔ ان کے لیے صبح کا وقت مقرر ہے، کیا صبح قریب نہیں؟ پھر جب ہمارا حکم آیا تو ہم نے اس بستی کو تلپٹ کر دیا اور اس پر پتھر برسائے، کنکر کے تہ بتہ، تمہارے رب کے پاس سے نشان لگائے ہوئے، اور وہ بستی ان ظالموں سے کچھ دور نہیں۔ اور مدین کی طرف ان کے بھائی شعیب کو بھیجا۔ اس نے کہا کہ اے میری قوم، اللہ کی عبادت کرو، اس کے سوا تمہارا کوئی معبود نہیں، اور ناپ اور تول میں کمی نہ کرو۔ میں تم کو اچھے حال میں دیکھ رہا ہوں، اور میں تم پر ایک گھیر لینے والے دن کے عذاب سے ڈرتا ہوں۔ اور اے میری قوم، ناپ اور تول کو پورا کرو انصاف کے ساتھ، اور لوگوں کو ان کی چیزیں گھٹا کر نہ دو، اور زمین پر فساد نہ مچاؤ۔ جو اللہ کا دیا ہوا بچ رہے وہ تمہارے لیے بہتر ہے اگر تم مومن ہو، اور میں تمہارے اوپر نگہبان نہیں ہوں۔ انہوں نے کہا کہ اے شعیب، کیا تمہاری نماز تم کو یہ سکھاتی ہے کہ ہم ان چیزوں کو چھوڑ دیں جن کی عبادت ہمارے باپ دادا کرتے تھے، یا اپنے مال میں اپنی مرضی کے مطابق تصرف کرنا چھوڑ دیں؟ پس تم ہی تو ایک دانش مند اور نیک چلن آدمی ہو۔ شعیب نے کہا کہ اے میری قوم، بتاؤ اگر میں اپنے رب کی طرف سے ایک واضح دلیل پر ہوں، اور اس نے اپنی جانب سے مجھ کو اچھا رزق بھی دیا، اور میں نہیں چاہتا کہ میں خود وہی کام کروں جس سے میں تم کو روک رہا ہوں۔ میں تو صرف اصلاح چاہتا ہوں جہاں تک ہو سکے، اور مجھے توفیق تو اللہ ہی سے ملے گی۔ اسی پر میں نے بھروسہ کیا اور اسی کی طرف میں رجوع کرتا ہوں۔ اور اے میری قوم، ایسا نہ ہو کہ میری ضد کر کے تم پر وہ آفت آ پڑے جو قوم نوح یا قوم ہود یا قوم صالح پر آئی تھی۔
اور لوط کی قوم تو تم سے دور بھی نہیں، اور اپنے رب سے معافی مانگو، پھر اس کی طرف پلٹ آؤ، بے شک میرا رب مہربان اور محبت والا ہے۔ انہوں نے کہا کہ اے شعیب، جو تم کہتے ہو اس کا بہت سا حصہ ہماری سمجھ میں نہیں آتا، اور ہم تو دیکھتے ہیں کہ تم ہم میں کمزور ہو، اور اگر تیری برادری نہ ہوتی تو ہم تم کو سنگسار کر دیتے، اور تم ہم پر کچھ بھاری نہیں۔ شعیب نے کہا کہ اے میری قوم، کیا میری برادری تم پر اللہ سے زیادہ بھاری ہے، اور اللہ کو تم نے پسے پشت ڈال دیا؟ بے شک میرے رب کے قابو میں ہے جو کچھ تم کرتے ہو۔ اور اے میری قوم، تم اپنے طریقے پر کام کیے جاؤ، اور میں اپنے طریقے پر کام کرتا رہوں گا۔ جلد ہی تم کو معلوم ہو جائے گا کہ کس کے اوپر رسوا کرنے والا عذاب آتا ہے اور کون جھوٹا ہے، اور انتظار کرو، میں بھی تمہارے ساتھ انتظار کرنے والوں میں ہوں۔ اور جب ہمارا حکم آیا، ہم نے شعیب کو اور جو اس کے ساتھ ایمان لائے تھے اپنی رحمت سے بچا لیا، اور جن لوگوں نے ظلم کیا تھا ان کو کڑک نے پکڑ لیا، پس وہ اپنے گھروں میں اوندھے پڑے رہ گئے، گویا کہ وہ کبھی ان میں بسے ہی نہ تھے۔ سنو، پھٹکار ہے مدین کو جیسے پھٹکار ہوئی تھی سمود کو، اور ہم نے موسیٰ کو اپنی نشانیوں اور واضح سند کے ساتھ بھیجا فرعون اور اس کے سرداروں کی طرف، پھر وہ فرعون کے حکم پر چلے، حالانکہ فرعون کا حکم راستی پر نہ تھا۔ قیامت کے دن وہ اپنی قوم کے آگے ہوگا اور ان کو آگ پر پہنچائے گا، اور کیسا برا گھاٹ ہے جس پر وہ پہنچیں گے، اور اس دنیا میں ان کے پیچھے لعنت لگا دی گئی، اور قیامت کے دن بھی کیسا برا انعام ہے جو ان کو ملا۔ یہ بستیوں کے کچھ حالات ہیں جو ہم تم کو سنا رہے ہیں، ان میں سے بعض بستیاں اب تک قائم ہیں اور بعض مٹ گئیں، اور ہم نے ان پر ظلم نہیں کیا بلکہ انہوں نے خود اپنے اوپر ظلم کیا۔ پھر جب تیرے رب کا حکم آ گیا تو ان کے معبود ان کے کچھ کام نہ آئے جن کو وہ اللہ کے سوا پکارتے تھے، اور انہوں نے ان کے حق میں بربادی کے سوا اور کچھ نہیں پڑھایا۔ اور تیرے رب کی پکڑ ایسی ہی ہے جبکہ وہ بستیوں کو ان کے ظلم پر پکڑتا ہے، بے شک اس کی پکڑ بڑی دردناک اور سخت ہے۔ اس میں ان لوگوں کے لیے نشانی ہے جو آخرت کے عذاب سے ڈریں۔ وہ ایک ایسا دن ہے جس میں سب لوگ جمع ہوں گے، اور وہ حاضری کا دن ہوگا، اور ہم اس کو ایک مدت کے لیے ٹال رہے ہیں جو مقرر ہے۔ جب وہ دن آئے گا تو کوئی جان اس کی اجازت کے بغیر کلام نہ کر سکے گی، پس ان میں کچھ بدبخت ہوں گے اور کچھ نیک بخت۔ پس جو لوگ بدبخت ہیں وہ آگ میں ہوں گے، ان کو وہاں چیخنا ہے اور دھاڑنا، وہ اس میں رہیں گے جب تک آسمان اور زمین قائم ہیں، مگر جو تیرا رب چاہے۔ بے شک تیرا رب کر ڈالتا ہے جو چاہتا ہے۔ اور جو لوگ نیک بخت ہیں وہ جنت میں ہوں گے، وہ اس میں رہیں گے جب تک آسمان اور زمین قائم ہیں، مگر جو تیرا رب چاہے۔ بخشش ہے بے انتہا۔ پس تو ان چیزوں سے شک میں نہ رہ جن کی یہ لوگ عبادت کر رہے ہیں، یہ تو بس اسی طرح عبادت کر رہے ہیں جس طرح ان سے پہلے ان کے باپ دادا عبادت کر رہے تھے، اور ہم ان کا حصہ انہیں پورا پورا دیں گے بغیر کسی کمی کے۔ اور ہم نے موسیٰ کو کتاب دی، پھر اس میں پھوٹ پڑ گئی، اور اگر تیرے رب کی طرف سے پہلے ہی ایک بات نہ آ چکی ہوتی تو ان کے درمیان فیصلہ کر دیا جاتا، اور ان کو اس میں شبہ ہے کہ وہ مطمئن نہیں ہونے دیتا۔ اور یقیناً تیرا رب ہر ایک کو اس کے اعمال کا پورا بدلہ دے گا۔
وہ باخبر ہے اس سے جو وہ کر رہے ہیں۔ پس تم جمے رہو جیسا کہ تم کو حکم ہوا ہے، اور وہ بھی جنہوں نے تمہارے ساتھ توبہ کی ہے، اور حد سے نہ بڑھو، بے شک وہ دیکھ رہا ہے جو تم کرتے ہو، اور ان کی طرف نہ جھکو جنہوں نے ظلم کیا، ورنہ تم کو آگ پکڑ لے گی اور اللہ کے سوا تمہارا کوئی مددگار نہیں، پھر تم کہیں مدد نہ پاؤ گے۔ اور نماز قائم کرو دن کے دونوں حصوں میں اور رات کے کچھ حصے میں، بے شک نیکیاں دور کرتی ہیں برائیوں کو۔ یہ یاد دہانی ہے یاد دہانی حاصل کرنے والوں کے لیے، اور صبر کرو، اللہ نیکی کرنے والوں کا اجر ضائع نہیں کرتا۔ پس کیوں نہ ایسا ہوا کہ تم سے پہلے کی قوموں میں ایسے اہل خیر ہوتے جو لوگوں کو زمین میں فساد کرنے سے روکتے، ایسے تھوڑے لوگ نکلے جن کو ہم نے ان میں سے بچا لیا، اور ظالم لوگ تو اسی عیش میں پڑے رہے جو انہیں ملا تھا، اور وہ مجرم تھے۔ اور تیرا رب ایسا نہیں کہ وہ بستیوں کو ناحق تباہ کر دے، حالانکہ اس کے باشندے اصلاح کرنے والے ہوں۔ اور اگر تیرا رب چاہتا تو لوگوں کو ایک ہی امت بنا دیتا، مگر وہ ہمیشہ اختلاف میں رہیں گے، سوائے ان کے جن پر تیرا رب رحم فرمائے۔ اور اس نے اسی لیے ان کو پیدا کیا ہے، اور تیرے رب کی بات پوری ہوئی کہ میں جہنم کو جنوں اور انسانوں سے اکٹھے بھر دوں گا۔ اور ہم رسولوں کے احوال سے سب چیز تمہیں سنا رہے ہیں، جس سے تمہارے دل کو مضبوط کریں، اور اس میں تمہارے پاس حق آیا ہے، اور مومنوں کے لیے نصیحت اور یاد دہانی۔ اور جو لوگ ایمان نہیں لائے ان سے کہو کہ تم اپنے طریقے پر عمل کرتے رہو، اور ہم اپنے طریقے پر عمل کر رہے ہیں، اور انتظار کرو، ہم بھی منتظر ہیں۔ اور آسمانوں اور زمین کی چھپی بات اللہ کے پاس ہے، اور وہی تمام امور کا مرجع ہے، پس تم اس کی عبادت کرو اور اسی پر بھروسہ رکھو، اور تمہارا رب اس سے بے خبر نہیں جو تم کر رہے ہو۔